أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد واجعل فرجهم السلام عليكم تحفة يا علي عليه السلام مدد حضرت امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تین کاموں میں کبھی حیا نہیں کرنا چاہیے نمبر ایک مہمان کی خدمت نمبر دو باپ اور استاد کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا نمبر تین حق کی تلاش امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شخص اپنے اقوال میں حیا کا ساتھ رکھتا ہے وہ اپنے افعال میں بھی اس سے دور نہیں ہوتا امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس شخص میں حیا کم ہوتی ہے اس میں پرہیزگاری بھی کم ہوتی ہے اور جس میں پرہیزگاری کم ہو جاتی ہے اس کا دل مردہ اور سیاہ ہو جاتا ہے امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حیا آنکھ نیچے رکھنے کا نام ہے اور صاف ستھرا رہنا عین دانائی ہے حضرت امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حیا سب خوبیوں کی کنجی ہے اور بے حیائی برائی کی نشانی ہے امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حیا ایک اچھی صفت ہے اور علم ایک کامل رہنما ہے حضرت علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ سے حیا کرنا عذاب دوزخ سے بچاتا ہے امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حیا جیسی کوئی صفت نہیں اور سخاوت جیسی کوئی فضیلت نہیں